أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. یہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 104 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ امت مسلمہ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں سے ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے، ایک ایسا گروہ ہونا چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے، جو اس سوئی امت کو جگائے، جو امت غفلت میں مدہوش ہے، جو اپنے منصب سے دور ہے، جو دین سے دور ہے، جو غیروں کی پیروکار بنی ہوئی ہے اور غیروں کو اپنے اوپر سوار کیے ہوئے ہیں، جو قرآن جس نے قرآن کو ترک کر کے مختلف شرور اور مختلف فتنوں میں مبتلا ہے، ان کو خیر کی طرف بلاؤ. اور سب سے بڑا خیر قرآن ہے، ان کو قرآن کی طرف بلاؤ. اس خیر کو صرف اپنے تک محدود نہ رکھو، بلکہ اس میں دوسروں کو مبتلا کرو. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، اور انہیں نیکی کا حکم دو. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور انہیں بدی سے روکو. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ کامیاب ہیں. جزاکم اللہ خیر.